وائٹامن ڈی 3 جب بھی لیں اس میں کچھ چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ ایک تو ہم کبھی بھی اس کو ایڈوائز نہیں کرتے کہ وائٹامن ڈی 3 کی 50,000 انٹرنیشنل یونٹ ڈوز کسی کو دی جائے. یہ بہت نارمل سینریو ہے. ڈاکٹرس کو ہائے آپ دیکھیں جب بھی پرسکرائب ہوگی 50,000-60,000 ویکلی پرسکرائب ہوگی, ہم اس کو منع کرتے ہیں. دیکھیے اس کی بہت ساری وجہ ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کچھ روزانہ اس کو دے دیجیے وائٹامن ڈی 3 5,000 IU دے دیں, ورنہ مینٹین کرنے کے لیے کسی کا ٹھیک ہے اس کو 1,000-2,000 IU بھی کافی ہوتی ہے. یہ نہ کریں کہ 50,000-60,000 ویکلی ایک ہارینڈس اماؤنٹ دے دیں, بلکہ کچھ لوگ تو اب یہ بھی کریں کہ شارٹس لگاتے ہیں, یعنی مور دین 200,000 انٹرنیشنل یونٹ وائٹامن ڈی 3 کی ہوتی ہے. نہیں, کیوں منع کرتے ہیں اس کو؟ اس کی وجہ ہے دو. مثال کے طور پر اگر کوئی یہ کہے کہ سیب فائدے کی چیز, میں مثال دے رہا ہوں سیب فائدے کی چیزیں, تو بھائی آپ ایک دو سیب روزانہ کھاؤ, کیا ضرورت ہے کہ ہفتے میں آپ 16 سیب ایک دن میں کھا رہے ہیں؟ تو آپ روزانہ ایک دو سیب کھائیں گے تو باڈی اس کو زیادہ اچھی طرح سے یوٹیلائز کر سکتی ہے. تو ایک تو یہ بات ہوگی. دوسرا یہ کہ وائٹامن ڈی 3 کیا کرتی ہے کہ وائٹامن ڈی 3 جب ہم لیتے ہیں تو کیلشیم کا ایکومولیشن اینڈ ایبزارپشن یہ اویلیبلٹی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, وچ از اوکے. تو یہ ایک وجہ یہ بھی ہے جس کی وجہ سے وائٹامن ڈی 3 دی جاتی ہے, کہتے ہیں بونس کمزور ہو رہی ہیں اس کو ہم دے رہے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن ہوتا کیا ہے, وائٹامن ڈی 3 کی وجہ سے کیلشیم بہت زیادہ ہو گیا, لیکن کیلشیم کو کہاں جانا چاہیے؟ کیلشیم کو بونس کے اندر جانا چاہیے. بونس کے اندر کیلشیم جائے اس کو ڈائریکٹ کرنے کے لیے وائٹامن کے 2 کی پریزنس ضروری ہے, وائٹامن کے 2 ہونا ضروری ہے. اس لیے جو نیچرل جو سورسز ہیں وائٹامن ڈی 3 سے ملتی ہے اس کے اندر وائٹامن کے 2 بھی اللہ نے رکھا ہے آلریڈی, لیکن چونکہ ہم ابھی وائٹامن ڈی 3 تو لے رہے ہیں اس کے ساتھ وائٹامن کے 2 نہیں لیتے, تو کیا ہوتا ہے کہ یہ جو کیلشیم ہے بہت زیادہ موجود ہے, اویلیبلٹی بہت زیادہ ہے, لیکن پراپر ڈائریکشن نہیں ہے, بونس میں نہیں جا رہا تھا, سافٹ ٹیشو میں جاتا ہے, کبھی کبھی آرٹریز میں بھی جاتا ہے. اس کی وجہ سے بہت ساری کنڈیشن انوانٹیڈ ہو رہی ہیں بہت زیادہ. میں آپ کو یعنی کہ آپ خود اس کو اس کا آپ ٹائپ کریے ریلیشن شپ کو, آپ گوگل کریے وائٹامن ڈی 3 اینڈ وائٹامن کے 2, یہ دونوں کا ریلیشن شپ آپ کو پتہ چلے کتنا ضروری ہے. اگر آپ وائٹامن ڈی 3 لے رہے ہیں آلویز میک شیور کہ یو ٹیک وائٹامن کے 2. اس کی بھی ایک ایبزاربل فارم ہے وائٹامن کے 2 کی, این کے 7 کہلاتی ہے. تو اس میں دیکھیں این کے 7 لکھا ہوا ہے وائٹامن کے 2 کا. اچھا وائٹامن کے 2 لینا ہے, وائٹامن کے الگ چیز ہے, وائٹامن کے 1 الگ چیز ہے, آپ کو وائٹامن کے 2 لینا ہے. تو لہٰذا وائٹامن ڈی 3 بہت فائدے کی چیز ہے, لینی چاہیے, اس کو کم اس کو ضرور لیں. سپیریئر ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہے, بہت سارے کام ہیں اس کے, انفلامیشن کو باڈی میں کم کرتی ہے, اور ڈیفیشنسی بہت کامن ہے اس وقت, ضرور لیں. دو چیز میں آپ کو کہی, ایک تو بجائے اس کے کہ 50,000 ایک ساتھ لیں, اب روزانہ کچھ ڈوسیز لیں کم, دوسرے وائٹامن کے 2 اس کے ساتھ ضرور لیں. یہ دو چیزیں, اس کا اہتمام کریں, ان شاء اللہ فائدہ ہوگا.